मास्क वाले भाई, मास्क वाले क्या फरमा रहे हैं भाई? ये मास्क वाला भी जो है ना। हेलो हेलो, आवाज नहीं आ रही? आ रही है मास्क वाले, गल करो। अब आ रही है? एक मिनट भाई, बात करें जी, आ रही है। मास्क, सलाम अलैकुम, क्या नाम है भाई? मुस्तफा। मुस्तफा, क्या हुक्म है भाई? डर लग रहा है किसी से? मास्क लगाया भाईजान, मास्क का मसला ऐसा है कि मैं डर नहीं लग रहा, थोड़ा सा बस ऐसा मसला है कि ओके, प्राइवेसी है, प्राइवेसी है, एहतराम करते हैं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, जवाब ना दो, सही है। आप जो जो आप पसंद करते हैं वही बेहतर है भैया। जी जी, शुक्रिया, आपने समझा। भाई मैं ये बताना चाह रहा था कि मैं आज से कुछ साल पहले ईमान में दाखिल हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल करम है ना, इस्लाम की स्टडी करके इस्लाम में दाखिल हुआ। तो मेरा मतलब, आप कहाँ के? इंडिया के हैं या पाकिस्तान के हैं? हिंदुस्तान, इंडिया। अच्छा, इंडिया, ओके। तो मेरे भाई ऐसा कोई मसला नहीं है कि अहले सुन्नत वाली जमात से मेरा ताल्लुक है या फिर अहले तशय्युअ, ओके। क्योंकि मेरा जो बैकग्राउंड है वो तो सारा गैर मजहब है। मैं तो अपने आप को अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ एक मुस्लिम ही कंसिडर करता हूँ आज भी। लेकिन आपसे मेरा जैसे एक सवाल है कि जब भी हम शिया सुन्नी की बात करेंगे तो अक्सर जो सुन्नी है वो बुखारी की तरफ जाएंगे और शिया असूलुल काफी की तरफ आएंगे, है ना। लेकिन हम दोनों की, मतलब हम तो नहीं, मैं तो मुसलमान ही हूँ, जो भी अहले तशय्युअ अहले सुन्नत के लोग हैं उनकी एक बुनियादी किताब सिर्फ और सिर्फ कुरान है। मानते हैं आप इस बात को? नहीं, बुनियादी सिर्फ कुरान नहीं है, कुरान के अलावा भी बुनियादी किताबें और भी हैं। नहीं नहीं, कुरान के अलावा और तो हैं, आपकी बात मैं मान रहा, लेकिन कुरान से ऊपर तो कोई किताब नहीं है। कुरान से ऊपर नहीं है जी, बात आपकी सही है, बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरे भाई कुरान में सूरे हदीद में, मैं पहले आपको एक बात क्लियर कर देता हूँ कि मैं यहाँ पे अहले सुन्नत वालों को डिफेंड करने नहीं आया, हजरत अबू बकर उमर को, ठीक है, क्योंकि सबके अमाल अपने हैं, अपने साथ हैं। ये सिर्फ सवाल है मेरे आपसे। सूरे अल हदीद में ये लिखा है साफ साफ कि जो लोग बदर की जंग में थे, अल्लाह तबारक ताला उनसे राजी है, जिन्होंने अपना माल और अपनी फिजिकल, मतलब अपना जो बॉडी है वो जिहाद नंबर में तो बताओ ना, आया नंबर तो बताओ ना भाई। आयत नंबर भाई मैं जहन से नहीं, जहन में याद नहीं रही मेरे को। आयत नंबर होगी ये सूरे हदीद है, लेकिन आप उसमें चेक करें तो बदर में तो हजरत अबू बकर हजरत उमर भी थे। आप समझ रहे हैं बात? मैं समझ रहा हूँ आपकी बात, समझ रहा हूँ, मैं ढूंढ रहा हूँ कि आयत किस आयत की बात कर रहे हैं आप भाई। मैं आयत नंबर आपको, यार मैंने नोट कर लेना चाहिए, वापस आ जाना, आयत नंबर लेके आ जाना भाई। अरे नहीं नहीं, ये है, मैं आपको बोल रहा हूँ, मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा, कि जो बदर में जिन्होंने सहाबाओं ने जंग करी है उनका मुकाम मर्तबा बहुत ज्यादा है जिन्होंने बदर के बाद ईमान लाया, चाहे वो फतेह मक्का में ईमान लाए साहबी कुछ, या बाद में लाए, मक्के में लाए, मदीने में लाए। तुम भाई तुम आया नंबर लेके आओ ना, मैं इस तरह नहीं, इस तरह मुझे नहीं मालूम कि आप किस आयत की बात कर रहे हैं ना। आया पढ़ो, आया पढ़ो, तिलावत करो, आया नंबर बताओ, ताकि भाई आप कहते हैं कि आया में फिलहाल फिलहाल लिखा है ना, तो आया अल्फाज देखेंगे, वो अल्फाज आपके अल्फाज से मिलते हैं, आया में कुछ और लिखा है, वो तभी पता चलेगा ना जब आप आया नंबर लेके आए। ओके ओके, थैंक यू। कोई बात नहीं, मेरा एक और सवाल भी है। ओके, सवाल एक और है, जैसे अहले सुन्नत में 4 फिका है, शाफी, हम्बली, मालिक और हनफी। जो अहले तशय्युअ है इनके एक है कि फिका जाफरी, जो आप मतलब अक्सर फॉलो करते हैं। तो अगर जैसे कोई मेरे जैसा इंसान है, वो अहले सुन्नत की जमात से भी नहीं, अहले तशय्युअ की जमात में से, तो वो किस फिका को मानने भाई? मुझे नहीं मालूम। मुसलमान इस तरह दुनिया में इस तरह कोई नहीं है कि मुसलमान है वो किसी फरके से ताल्लुक नहीं रखता ना, इस तरह तो ये तो एक थ्योरी में है, जो उसकी कोई हकीकत है ही नहीं, मुमकिन भी नहीं कि आप मुसलमान हैं। क्यों मुमकिन? और मुसलमान होने के बाद आपका ताल्लुक किसी फरके से नहीं है। मुझे तो नहीं मालूम को क्या करेगा, पर नमाज कैसे पढ़ेगा, रोजा कैसे रखेगा, अहकाम पे अमल कैसे करेगा, ठीक है, मुझे नहीं मालूम उसका सारा। देखो मेरी बात सुनो भाई, जो इमाम जाफर सादिक हैं सारा वो भी सही नहीं है, जो इमाम हजरत अबू हनीफा सारा वो नहीं, सारा सही है, सारा सही है। जो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का है वो सारा सही है, ठीक है ना। बात हमारी यही है कि सारा सही है। अब जो कहता है सारा सही नहीं है वो दलील लेकर है ना। बात ही यही है कि जब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अहले बैत अलैहिस्सलाम की इत्तिबा करोगे कभी गुमराह ना हो जाओगे, जब कुरान ने फरमाया कि अहले बैत अलैहिस्सलाम को मैंने पाक किया है, पाकीज़ा किया है, उनमें किसी किस्म का रिज्स नहीं है, तो इसका मतलब यही है कि वो सारा सही है। अब आप कहते हैं सारा सही नहीं है, तो आपको तो कुछ पता है नहीं। अब ये हिंदू से आप मुसलमान हुए हैं, अब आप मुसलमान होने के बाद भी आपको पता नहीं है कि किस फक़े से ताल्लुक रखते हैं, तो आप ये ना कह दो कि सारा सही नहीं। हमारा मौक़िफ़ है, इसीलिए हम बैठे हैं, हम कह रहे हैं कि सारा सही है। हम इसीलिए बैठे हैं कि हमारा इद्दा यही है कि जितने भी इख्तिलाफ़ात हैं शिया में और गैर शिया में, और हर इख्तिलाफी मसले में, चाहे वो बड़ा मसला है छोटा मसला, उसमें शिया हक पर है, ठीक है, सारा सही। अच्छा, एक सवाल है मेरा कि ये जो आपका जो फिका है इसमें बिना वली के इजाजत के बिना निकाह होता है? बगैर वली के, अगर वो रशीदा है तो हो सकती है। अगर वो इतनी औरत है कि साहिब अक्ल है, वो अपने कारोबार खुद चलाती है, काम खुद करती है ना, तो फिर कर सकती है। लेकिन अगर उस तरह नहीं है, बच्ची है, उसकी अक्ल कम है, तो वो उसको अच्छे बुरे का इतना एहसास नहीं है, उसके वो अपने वालिद के सरपरस्ती में है, तो फिर नहीं, वो वालिद की इजाजत की जरूरत। ठीक है भाई, एक सवाल और वालिद की या दादे की
اس کے اوپر دوسروں کی نہیں ہے. پھر اگر والد یا دادا دنیا میں نہیں ہے تو پھر اس کی کوئی نہیں, ولی کوئی نہیں. ٹھیک ہے نا. تو اس کا کوئی اور ولی نہیں بن سکتا, یہ آپ کا مطلب جعفری فقہ میں ایسا نہیں ہے؟ نہیں, پھر اس کا کوئی ولی نہیں ہے. اگر اس کا والد زندہ نہیں ہے, دادا یا پردادا زندہ نہیں ہے, تو پھر اس کا کوئی ولی نہیں. اوکے خدا حافظ میرے بھائی. اوکے تھینک یو بھائی. سوال ہے ایسا, آپ کوئی کام کا سوال تو کرتے نہیں, ہمارے یہاں پہ اصول دین پہ بات ہے نا. آپ کیا سوال, آخری سوال کر لو بھائی. ایک سوال یہ بھی ہے میرا, جیسے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر ہیں جو آپ اکثر ان کو بولتے ہیں کہ وہ نبی کی سنت کے باہر تھے, ہدایت پہ نہیں تھے, جو بھی تھا, ان کا جو آپ کے اکارڈنگ انہوں نے خلافت حضرت علی کی لی تھی, ہے نا؟ جی ہاں. حضرت علی کا جو حق تھا خلافت, آپ یہی کہتے ہیں کوئی تعجب ہے بھائی دنیا میں اگر پاور اسٹرگل ہو, دنیا میں پاور اسٹرگل ہو, یہ کوئی تعجب ہے اس میں؟ ایک شخص صاحب جو لیڈر ہے وہ دنیا سے چلا جاتا ہے, اس کے بعد پاور اسٹرگل ہوتی ہے, تو ناجائز لوگ پاور پہ قبضہ کریں, یہ دنیا میں کم ہوا ہے کیا؟ ایک میری بات تو سنو آپ. اگر حضرت ابو بکر نے حضرت علی کی خلافت جو تھی مطلب وہ لی ہے, اگر ان کا حق مارا ہے, تو اس وجہ سے وہ کافر تھوڑی ہوئیں گے. دیکھیں, اگر کوئی شخص دین میں بدعت داخل کرتا ہے نا, وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس کی حق لیتے ہیں نا. آپ اگر کسی بچے کا حق لے لو تو اس سے آپ کافر تو نہیں ہوئے نا, لیکن اگر آپ دین میں بدعت داخل کرتے ہیں, لوگوں کو دین سے نکال دیتے ہیں, تو بالکل وہ کفر ہے. مثلا آپ کی خلافت شرعی نہیں ہے اور آپ کہتے ہیں میں یہ شرعی ہے, تو یہ بدعتی جو ہوتا ہے یہ کافر ہوتا ہے. اس کے علاوہ نصوص ہیں بہت زیادہ ہمارے پاس اہل بیت طاہرین علیہم الصلوۃ والسلام سے, جو اہل بیت علیہم الصلوۃ والسلام کا حق ضائع کرے نا, حق ضائع کرے, جو اہل بیت علیہ السلام سے محبت نہ کرے, ان پہ ظلم کرے, وہ کافر ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ بھائی وہ تو پھر تو کلمہ تو پڑھتا تھا, پھر اس کے بعد جی کلمہ پڑھتا تھا, بہت سارے لوگ دنیا میں کلمہ پڑھتے ہیں لیکن اس کے باوجود وہ کافر ہوتا ہے. کلمہ پڑھنے کے باوجود ایک شخص جو کلمہ پڑھتا ہے, مثلا وہ کعبے کو جو ہے وہ گالی دیتا ہے, کعبے میں جا کے پیشاب کرنا چاہتا ہے, یہ کافر ہے, یہ واجب القتل ہے. ٹھیک ہے نا. اس طرح نہیں ہے. اگر کوئی ہر شخص کلمہ پڑھتا ہے, وہ کلمہ پڑھنے کے بعد بھائی وہ کوئی کافر نہیں بنتا. نہیں, شہادتین پڑھنے کے بعد جو شخص شہادتین پڑھتا بھی ہے اس کے باوجود وہ کافر بن سکتا ہے. وہ دیکھنا پڑے گا اس کا عمل کون سا ہے. اگر عمل ایسا ہے کہ وہ کفری عمل ہے تو وہ کافر ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. بھائی میری بات تو سنو آپ. اگر انہوں نے حضرت علی کا حق لیا ہے نا, ابو بکر نے یا پھر حضرت عمر نے, تو وہ گناہ ہے. میں تو بول رہا ہوں بس وہ آپ نہیں مان لو, تم ابھی ہندو سے مسلمان میں تم اتنا مان لو کہ وہ گناہ کار ہے, اس ختم. اچھی بات بھائی, حضرت نہ بولو, نہیں گناہ کار کو حضرت نہ بولو. کی وجہ سے کفر کا فتویٰ آپ نہیں سنو آپ کافر ہونے کا ٹیگ کیسے لگا دیں گے؟ وہ انہوں نے کبھی اللہ کے نبی نے انکار نہیں کرا. دیکھیں میں نے عرض کیا آپ کی خدمت میں, آپ جب میں کفر کا ٹپا لگا دیتا ہوں اس کے ساتھ میں اس کے استدلال بھی پیش کرتا ہوں. اس طرح تو نہیں آپ میری باتوں کو نہ سنیں. ایک شخص استدلال کرتا ہے, مثلا کہتا ہے یہ عمل کفر ہے, اس کی استدلال کو نہ سنو, پھر آ کے اعتراض کرو. دین میں بدعت داخل کرنا اور اللہ تعالیٰ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سے منافقت رکھنا, یہ باتیں جو ہیں سبب کفر ہیں. اس طرح نہیں ہے کہ اگر جیسے ابھی میں نے عرض کیا کہ ہر شخص جو شہادتین پڑھتا ہے وہ کافر بن ہی نہیں سکتا. نہیں, دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں شہادتین پڑھتے ہیں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتے ہیں, اس کے ساتھ ان سے کفری عمل صادر ہوتا ہے. اگر کسی شخص سے کفری عمل صادر ہوتا ہے, مثلا وہ بدعت دین میں داخل کر دیتا ہے یا ایسی چیز کہہ دیتا ہے جو سبب کفر ہوتا ہے, حالانکہ وہ کلمہ گو ہے, پھر بھی وہ کافر بن جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. سمجھ میں آئی نا بات آپ کو؟ اسی میں سے ایک یہی ہے کہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام پہ ظلم کرنا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ظلم کرنا, یہ سبب کفر ہوتا ہے. اوکے, یہ بھائی آپ کے اکارڈنگ ہے کہ قرآن حدیث کے اکارڈنگ ہے؟ یہ بھائی اس کے دلائل میں دیکھیں نا کہ ابھی اب پچھلے ہفتے جو میری اسپیچ ہے نا, اس میں آپ دیکھ لیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن بہ اللہ ومن لم يحكم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون. جو اللہ کے فیصلے کے مطابق, اللہ کے قرآن کے مطابق فیصلہ نہیں سناتا وہ کافر ہے. اس طرح کی آیات بہت زیادہ ہیں. تو ابو بکر کو عمر کی حکومت ما انزل اللہ کے موافق نہیں تھا تو اس لیے کافر ہیں. ختم بات. بھائی یہ تو آپ اپنی طرف سے بھائی آپ کفر کو چھوڑ دو. ابھی آپ بہت نیچے درجے پر ہیں نا. آپ کہتے تو کافر کو چھوڑ دیں, اتنا ہی آپ مان لو کہ ان کی خلافت باطل ہے. خلافت باطل ہے. اب وہ مسلمان بھی ہے نا, دنیا میں بہت سارے مسلمان ہیں گناہ کار, ان کی خلافت نہیں ہے, خلیفہ نہیں. آپ مان لو کہ ابھی وہ ان کی خلافت باطل ہے. جب یہ بات سمجھ آئی نا تو پھر میری تقاریر کو آپ اچھی طرح سے سن لو. وہاں پہ میں نے کافی دیر سے استدلال کیا. اگر جہاں پہ میں ہمیشہ استدلال بات پہ تو نہیں کہتا کہ یہ بات سبب کفر ہے. جو بات سبب کفر ہے وہ میں بیان کر دیتا ہوں کہ یہ سبب کفر ہے. ان میں سے ایک سبب کفر یہی ہے امامت کا ادعا. اس پہ میری بہت ساری باتیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے کہا کہ میرے پاس جو امام آئیں گے وہ کافر ہوں گے, اور وہ تقریرات سن لیں, آپ کو بات سمجھ آئے گی میرے بھائی. ٹھیک ہے نا. اوکے. اور ہندو صاحب حضرت علی نے بھائی بیعت کری تھی حضرت ابو بکر کی, نہیں کی تھی. آپ ابھی آپ جو ہے وقت ضائع کر رہے ہیں. یہ باتیں ان باتوں کا میں نے بہت جواب دیا. آپ پلیز
میری باتوں کو آپ اچھی طرح سے سن لیں, جن باتوں کا میں نے لیکچر دیا ان کو سن لیں. حسن بھائی لیکن آپ صرف اگر ایسا کریں گے کہ دوسری مطلب اہل سنت کی جو کتابیں ان کی آپ کوئی دلیل اگر مانیں گے ہی نہیں تو پھر وہ آپ کی بات کیوں مانیں؟ جب آپ ان کی کتاب ہی نہیں مان رہے تو آپ اگر ان کی بات صحیح ہے تو مانیں گے بھائی, بات یہی ہے, اگر ان کی بات صحیح ہے ہم مانیں گے, ٹھیک ہے نا. اگر ان کی بات غلط ہے نہیں مانیں گے. اس میں ہے کہ حضرت علی نے بیعت کری تھی, وہ کیوں نہیں مانیں گے آپ؟ بالکل صاف اس میں نہیں, بات یہی ہے نا کہ اب ان کی بیعت کی جو ہے نا وہ بخاری میں آپ دیکھیں حدیث میں ان کی موجود ہے کہ کس طرح انہوں نے بیعت کی تھی. بیعت کی تھی انہوں نے, بیعت 6 مہینے تک, بخاری میں جو حدیث ہے ان کی بیعت کی 6 مہینے تک انہوں نے بیعت نہیں کی تھی, پھر بیعت کیا تھا انہوں نے مجبوری کے تحت. وہ تو بخاری کی حدیث ہے, عائشہ کی حدیث ہے. ایک سوال اور تھا بھائی, اگر پتہ نہیں ان کو لنک ان کو کیوں آپ لوگ دیتے ہو میرے بھائی, یہ ہمارے آپریٹر صاحب. چلو کوئی بات نہیں بھائی, آپ انٹرسٹڈ نہیں کیونکہ اب جب آپ کو آپ پہلے تحقیق کرو نا, ہماری تقریرات کو سن لو, کچھ پتہ ہی نہیں ایسے آگے. اوکے بھائی تحقیقات ہے, آپ جواب نہیں دے رہے اس لیے شاید آپ جو ہے نا, آپ پہلے ہماری باتوں کو سن لو اچھی طرح سے, ہماری تقریرات کو سن لو کہ جہاں پہ میں نے کفر کا ٹپا لگایا وہ کیوں لگایا. مثلا یہ قرآن کی آیت میں اب ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون, یہ قرآن کی آیت ہے. جو اللہ کے فیصلے کے مطابق وہ فیصلہ نہیں سناتا وہ کافر ہوتا ہے, وہ کافر ہوتا ہے. یعنی جو بھی آپ دین چلا گیا کاٹ کے. ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب بآياته, جو شخص اللہ تعالیٰ پہ افترا کرتا ہے وہ کاذب ہوتا ہے. ایک شخص آ کے کہتا ہے کہ مثلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ افترا باندھتا ہے کہ میں اس کا خلیفہ ہوں, میں اس کا جانشین ہوں, میری امامت آپ پہ واجب ہے. جو شرعی خلیفہ ہے اس کے اتباع نہیں کرتا, اس کو گھر بٹھا دیتا ہے, اس کو خاموش کرا لیتا ہے. تو واضح بات ہے کہ یہ نہیں, ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب بآياته, یہ آیت اس پہ لاگو ہوتا ہے.